السلام علیکم۔ آج ہم بات کریں گے پولیمائسین کے حوالے سے۔ اس میڈیسن کو استعمال کرنے سے ہم اپنے پرندوں کے لیے کون کون سے فائدے حاصل کر سکتے ہیں، کہاں سے ملے گی، کتنے قیمت میں ملے گی، مکمل ڈیٹیل کے ساتھ آپ کے ساتھ بات کی جائے گی۔ اس سے پہلے اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو چینل کو سبسکرائب کر دیں تاکہ مزید ویڈیوز اس طرح کی آپ تک پہنچتی رہیں۔ یہ میڈیسن آپ کو کسی بھی ویٹرنری اسٹور سے بآسانی مل جائے گی۔ اور اس کے علاوہ اگر قیمت کی بات کریں تو 100 روپے میں تقریباً آپ کو ساشے ملے گا، اور ساشے کے جو پیکنگ ہے، وزن ہے اس کا 28 گرام ہے۔ اس کے علاوہ اگر اس کی خصوصیات یا فائدوں کی بات کریں تو ساشے کی بیگ پہ مکمل ڈیٹیل کے ساتھ سارا کچھ لکھا ہوا ہے۔ اس کے علاوہ کوئی خاص بات بتانے والی نہیں ہے، اس لیے میں بھی اوپر سے پڑھ کے آپ کو بتا دیتا ہوں۔ یہی تمام اس کے فائدے ہیں، اور سارا طریقہ کار بھی لکھا ہوا ہے کہ کس طرح آپ نے استعمال کروانا ہے۔ یہ جراثیم کش بطور فیڈ سپلیمنٹ جو پانی میں بھی حل پذیر ہے۔ سب سے پہلا فائدہ اس کا یہ ہے کہ خوراک کی صلاحیت میں اضافہ اور نشو و نما میں خاطر خواہ ترقی کا سبب بنتا ہے۔ انڈوں کی پیداوار میں اضافہ کرتا ہے۔ دیگر جراثیم کش ادویات کی ضرورت نہیں رہتی۔ مرغیوں کو ہر قسم کی بیماریوں سے نہ صرف بچاتا ہے بلکہ اس سے صحت اور توانائی کو بھی بحال کرتا ہے۔ سردیوں میں نزلہ زکام، کھانسی اور تیز بخار کے لیے بھی مفید ہے۔ اس کے استعمال سے صنعت مرغابانی میں قدر کراں اضافہ ہوتا ہے۔ طریقہ استعمال کی اگر بات کریں تو آپ دو طرح سے استعمال کر سکتے ہیں، فیڈ میں بھی اور پانی میں بھی۔ پانی میں اگر آپ استعمال کروانا چاہتے ہیں تو 10 گرام پاؤڈر 1 لیٹر پانی کے اندر ڈال کے آپ ہفتہ میں ایک دن استعمال کروائیں گے بطور فیڈ سپلیمنٹ کے۔ اگر آپ چھوٹے چوزوں کی اموات کو روکنا چاہتے ہیں تو 10 سے 14 دن تک اسی طرح آپ استعمال کروائیں گے، لیکن آپ نے پاؤڈر کی مقدار جو ہے 5 گرام رکھنی ہے، وہ بھی 1 سے 1.5 لیٹر پانی کے اندر۔ اسی طرح فیڈ میں استعمال کروانے کے لیے آپ 10 گرام پاؤڈر کو 10 کلو فیڈ کے اندر مکس کر کے دیں گے بطور فیڈ سپلیمنٹ کے لیے۔ لیکن اگر آپ چھوٹے چوزوں کے ابتدائی دنوں کی اموات کو روکنا چاہتے ہیں تو پھر 5 گرام پاؤڈر کا 1 کلو فیڈ کے اندر لگاتار 10 سے 14 دن تک آپ استعمال کروائیں گے۔ اس سے ایک تو انشاءاللہ اموات روکیں گی، گروتھ میں بھی بہتری آئے گی، بڑے پرندوں کے انڈوں کی پیداوار میں بھی اضافہ ہوگا۔ اس کے علاوہ قوت مدافعت بڑھے گی اور بیماریوں سے بھی بچے رہیں گے۔